बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। चीज़ें कुछ बदली बदली सी नज़र आ रही हैं। अगर सिर्फ ख़बरों का जायज़ा लें तो इसमें कुछ ना कुछ हकीकत ज़रूर मालूम होती है। अब वाक़िफ़ान हाल जो बातें कर रहे हैं, अगर वो दुरुस्त साबित होती हैं तो फिर जो अंदाज़े लगाए जा रहे हैं, जो तज्ज़िये पेशगोइयाँ पेश की जा रही हैं, फिर उनमें और ज़्यादा सदाकत सच्चाई नज़र आएगी। आप देखिए कि एक तो खबर ये सामने आ रही है कि आने वाले दिनों में इमरान खान साहब की अहलिया बुशरा बीबी की रिहाई हो सकती है। ये एक बहुत बड़ा कदम होगा, बहुत बड़ा कदम होगा। इस पर मैं आता हूं। लेकिन जो आज खबरें सामने आई हैं, आज अब से कुछ देर पहले ही, एक तो अडयाला जेल में एक अरसे के बाद इमरान खान साहब की तीनों बहनों को इजाजत मिली इमरान खान से मिलने की। यानी काफी अरसा हो गया, कभी किसी एक बहन को, कभी दूसरी बहन को, या अलीमा साहबा के अलावा दूसरी बहनों को ये हो रहा था, और कोई ना कोई मुश्किल, कोई ना कोई कदगन नजर आती थी। काफी अरसा हो गया इस बात को, बहुत अरसा हो गया। लेकिन पहली बार ये हुआ कि तीनों बहनों को इजाजत मिलती है जाने की। अगरचे भी कहा गया कि जी सलमान सफदर ने कहा कि मैं प्रोसीडिंग्स का ही बायकॉट करता हूं, और शायद वो धमकी काम कर गई, मगर पहले तो धमकियां भी काम नहीं कर रही थी। इसके साथ साथ अडयाला जेल के बाहर बहुत बड़ी तादाद में कारकुन नजर आए। पहले भी जाते थे, लेकिन हर दफा गिरफ्तारियां हुई। शायद ये पहली मर्तबा है कि इस तरह से कोई पकड़ दकड़ नहीं हुई। पुलिस की वीडियो सामने आ रही है कि पहली दफा बड़े अदब से, बड़े एहतराम से लोगों को कहा जा रहा है, जी फलां चौकी पर जाकर आप खड़े हो जाएं, ये अडयाला जेल के बाहर ना आए, अडयाला जेल के गेट के बाहर ना खड़े हो, फलां चौकी तक आए, फलां चौकी तक खड़े हो जाएं। बड़ी तादाद में कारकुन पहुंचे। मैंने आपसे अर्ज किया, कारकुन पहले भी पहुंचते हैं, बड़ी तादाद में पहुंचते हैं, मगर गिरफ्तारियां, पकड़ दकड़, शेलिंग, डंडे बरसाए जा रहे हैं, ये सब कुछ होता है। अभी ये नहीं हुआ। अच्छा, इसके अलावा एक और चीज, इमरान खान साहब को किताबें पहुंचाई जा रही हैं। उनकी फहरिस्त भी आ गई है। उसमें सलाहुद्दीन अय्यूबी के हवाले से है, खिलाफत के हवाले से, इस्लाम के बारे में, और दीगर कुछ किताबें हैं जिन पर बड़े दिलचस्प तबसरे हो रहे हैं कि जी क्या शरीफ खानदान ने मिलकर सारी जिंदगी में भी इतनी किताबें पढ़ी हैं, या कभी इनमें से कोई एक पढ़ी है। इमरान खान इतनी किताबें पढ़ चुके इन 2 सालों में कि कभी तो कहा जाता है वो उकता गए हैं कि मुझे नई किताबें दो, नई किताबें नहीं दी जा रही, उनको मेंटल टॉर्चर किया जाता है, किताबें नहीं पहुंचाई जाती। अब फिर ये शिकायत आई थी किताबें नहीं दी जा रही, वो किताबें भी पहुंचाई गई हैं। फिर नजम सेठी साहब, उनका एक क्लिप वायरल हो रहा है। वो कह रहे हैं कि मैंने तो आपसे पहले ही अर्ज किया था कि जो अमेरिका में मुलाकातें हुई हैं वो ऐसी तो नहीं होगी, कुछ चीज़ें सामने आई हैं, कुछ चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता सामने आएंगी। और उसके बाद ये होता है कि नजम सेठी साहब कहते हैं कि ये जो माफ़ी तलाफ़ी की बात हो रही है, ये ऐसी तो नहीं हो रही। हत्ता कि ख्वाजा सिर्फ कह रहे हैं माफ़ी, पछतावा, नदामत, कुछ कर दें, माफ़ी नहीं तो पछतावा। अब देखिए, ऐसी तो नहीं टेलीविजन पर आ गए एजाजुल हक साहब और कह रहे हैं कि जी वो रिग्रेट का लफ्ज़ कहा गया था, चलें इतना ही कर दें, तो मुझे अफसोस है जो हुआ। तो ये बातें अब जोर पकड़ने लगी हैं। इसी दौरान में कुछ बातें एक्सटेंशन की आने लग गई हैं। ज़राए से खबर आ गई है कि जी एक्सटेंशन की ज़रूरत नहीं है, वो 5 साल के लिए तैनाती है। फिर मतीउल्लाह जान साहब का सवाल वही है कि जो तैनाती वो 3 साल की थी, कानून आ गया कि 5 साल के लिए होगी, लेकिन जो नोटिफिकेशन था वो तो 3 साल का था। क्या नया नोटिफिकेशन लाने की ज़रूरत नहीं है? इबहाम क्यों रखा जा रहा है? तो ये सब बातें एक तरह से चल रही हैं, और कहा जा रहा है कि क्या सेम पेज का कुछ मामला इधर उधर तो नहीं होने वाला। तो ये सवाल सब पूछे जा रहे हैं। अच्छा, अब इसी दौरान में हामिद मीर साहब का लहजा मजीद सख्त हो गया है। हालांकि हुकूमत की तरफ से उनको अवार्ड भी मिला है, मगर वो सख्त लहजे में कह रहे हैं कि कभी ऐसा नहीं था। नीचे अगर किसी अदालत में कुछ गड़बड़ होती थी तो आपको ये उम्मीद होती थी कि ऊपर हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट से रिलीफ मिल जाएगा या इंसाफ हो जाएगा, लेकिन अब तो अफसोस और दुख के साथ कहना पड़ता है कुछ नहीं बचा। अब हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट भी गई, फारिग हो चुकी हैं, कोई इंसाफ नहीं मिलेगा 26 बयानी तरमीम के बाद। इस तरह खुल के सामने आए हैं। फिर अरशद शरीफ शहीद का केस, उसमें जिस तरह वो डटे हुए हैं, और उन्होंने कहा है कि अरशद शरीफ के कत्ल की जुडिशियल इंक्वायरी का मुकदमा सुप्रीम कोर्ट के आज खुद नोटिस के बावजूद लटका हुआ है। हाई कोर्ट में 1-1 साल बाद समाअत होती है। इससे साफ जाहिर होता है कि अरशद शरीफ के कत्ल में कुछ ऐसे लोग मुलव्वस हैं जो तब भी बहुत ताकतवर थे और आज भी बहुत ताकतवर हैं। ये हामिद मीर साहब ये बातें कर रहे हैं और शरीफ मीडिया में कर रहे हैं का जो मुकदमा है ये सुप्रीम कोर्ट के आज खुद नोटिस के बावजूद लटका हुआ है, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो मैंने पिटीशन दायर की और उसमें 1 साल के बाद आज हेयरिंग हुई है। यानी कि आप देखें 1-1 साल लंबी जो है ना हेयरिंग में 1-1 साल का फासला है, 1-1 साल का वक्फा आ रहा है। तो इससे साफ पता चलता है कि अरशद शरीफ के कत्ल में जो है वो कुछ ऐसे लोग मुलव्वस हैं जो उस वक्त भी बहुत ताकतवर थे और आज भी बहुत ताकतवर हैं। देखें, आज भी कोर्ट में बैरिस्टर शुएब रज़ाक साहब ने क्या कहा है। बैरिस्टर शुएब रज़ाक साहब ने कहा है कि हम ये चाहते हैं कि उन सर्कमस्टांसेस के बारे में इन्वेस्टिगेशन की जाए जिन सर्कमस्टांसेस में अरशद। अब इसके अलावा हामिद मीर साहब ने और भी बड़े सख्त अल्फाज में वाज़े तौर पर बातें कर दी हैं।
وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ ارشد شریف پر 16 FIRs درج کی گئیں اور ملک چھوڑنے کا پیغام دیا گیا۔ پھر جب کچھ عرصے بعد انہوں نے پاکستان واپس آنے کا فیصلہ کیا اور بیرسٹر شعیب رزاق صاحب کو آگاہ کیا تو اس کے بعد 12 گھنٹے کے اندر ارشد شریف کو قتل کر دیا گیا، یہ حامد میر صاحب کہہ رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ حامد میر صاحب کہتے ہیں، یہ اب انہوں نے جو میں نے باتیں کی میڈیا سے کی، یہ انہوں نے اپنے ایک ویلاگ میں کہا ہے، یہ بات کسی کو اچھی لگے یا بری لگے، حقیقت یہ ہے کہ عمران خان 2 سال سے جیل میں ہونے کے باوجود آج بھی پاکستان کی سیاست کے مرکز و محور ہیں، عدالتی فیصلے بھی انہی کی ذات کے گرد گھومتے ہیں، سب کچھ عمران خان کے گرد گھوم رہا ہے، یہ حامد میر صاحب بھی کہہ رہے ہیں۔ عمران خان نون لیگ کے دور میں فرق ہے، فیصلہ آباد کی عدالت سے سزا یافتہ PTI رہنماؤں کو شاید سپریم کورٹ ہائی کورٹ سے بھی ریلیف نہ ملے، مجھے کوئی امید نہیں۔ عام لوگوں کا کیا حال ہوگا جب مجھ جیسے صحافی جس کو ایوارڈ مل چکا ہے اس کو بھی امید نہیں۔ کافی تشویشناک صورتحال ہے، پاکستان میں صرف پارلیمنٹ کی اہمیت ختم نہیں ہوئی، میڈیا عدلیہ کی اہمیت بھی ختم ہو گئی ہے، حامد میر۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ حامد میر صاحب نے یہ کہا ہے کہ اب پاکستان میں رول آف لا تو بچا ہی نہیں ہے، یہاں ملک میں اب اور جو ہو رہا ہے اس کے بعد یہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی باری آئے گی۔ اچھا، انہوں نے کہا ہے کہ جب اسلامی جمہوریہ پاکستان آئین سیاست عدالتوں کے فیصلے ایک شخص کی ذات کے ارد گھومنا شروع کر دیں تو اس کا مطلب ہے کہ ایک شخص پوری ریاست کے لیے چیلنج اور ہوش و حواس پر بری طرح سوار ہو جائے۔ کیا یہ ریاست مضبوطی ہے کمزوری؟ عدالتوں کے فیصلوں میں انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہو رہے، ظلم کے خلاف سب سے زیادہ آواز صرف PTI بلند کر رہی ہے۔ ایسا نہ ہو کہ لوگ یہ کہیں کہ آج کی پاکستانی ریاست سب کچھ صرف ایک شخص یعنی عمران خان کے ارد گرد کر رہی ہے، یہ باتیں کر رہے ہیں حامد میر صاحب۔ پھر جو کتابیں عمران خان تک پہنچائی گئی ہیں ان کی تصاویر سامنے آئی ہیں، 6 کتابیں ہیں، میں ان کا نام آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ دا بلیک جیکبس ہے، ری اوپننگ مسلم مائنڈز، لاسٹ اسلامک ہسٹری، کیلیفٹ یعنی خلافت کے حوالے سے دا ہسٹری آف این آئیڈیا، ہیو کینیڈی کی کتاب ہے، دا لائف آف صلاح الدین ایوبی، اور اس کے علاوہ ایک کتاب آن پیلسٹائن۔ یہ 5 کتابیں ہیں جی، فلسطین کے حوالے سے صلاح الدین ایوبی پر، خلافت پر، اسلامک ہسٹری پر، مسلم مائنڈ پر، اور اسی طرح سے بلیک جیکبس کی بھی یہ کتاب ہے اور یہ بھی ہسٹری پر ہی مجھے لگ رہی ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ اندرونی بحران جو شکار ہے تحریک انصاف، اس پر وہ کہہ رہے ہیں حامد میر صاحب کہ جی یہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے بھی اس کا شکار ہونا ہی ہونا ہے۔ اس ملک میں مجھے اور ارشد شریف جس کو ایوان صدر میں بلا کر تمغہ دیا گیا انصاف نہیں ملا، تو یہ باقی صحافیوں کے لیے پیغام ہے کہ کل کو آپ میں سے بھی کوئی قتل ہو گیا تو انصاف نہیں ملے گا۔ جن لوگوں نے ارشد شریف کی ٹارگٹ کلنگ کروائی وہ آج بھی اتنے طاقتور ہیں کہ وہ انصاف میں تاخیر کروا رہے ہیں۔ حامد میر صاحب نے وی نیوز کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا ہے، DG ISPR جنرل عاصم سلیم باجوہ نے مجھ سے میٹنگ کی اور کہا کہ جنرل پرویز مشرف کے ٹرائل اور لاپتہ افراد کے معاملے پر آپ پیچھے ہٹ جائیں، نہیں تو آپ کے ساتھ اچھا نہیں ہوگا۔ پھر مجھے پتا چلا کہ ایکسیڈنٹ میں مجھے قتل کرنے کے لیے کنسٹرکشن کمپنی کا ٹرک لے رہے ہیں جس کا مجھے کمپنی کے مالک نے بتا دیا۔ یہ بھی چیزیں ہو رہی تھیں، بڑے بڑے انکشافات کر رہے ہیں۔ اچھا، اس کے ساتھ جناب اب آ جائیے یہ جو جناب خواجہ آصف پر کہتے ہیں کہ PTI کی موجودہ صورتحال سے نکلنے کے 3 طریقے ہیں، معافی یا پچھتاوا یا اظہار شرمندگی، اس کے بغیر یہ کلوز نہیں ہو سکتا۔ اب نون لیگ کو کافی تجربہ ہے معاملات کو طے کرنے کا، تو یہ اس حوالے سے بھی یہ کہہ رہے ہیں۔ اب جو فیصلے آ رہے ہیں اس میں عجیب و غریب بات ہے۔ ایک فیصلہ فیصلہ آباد سے آیا، انسداد دہشت گردی عدالت کا، اور اس میں بات کی گئی 1857 کی جنگ آزادی کی کہ 9 مئی کو ویسے حالات پیدا کر دیے گئے تھے۔ اب یہ موازنہ بنتا نہیں ہے، 1857 میں تو جنگ آزادی ہوئی تھی، ایسا لگ رہا ہے کہ آپ اس کو اس طرح کے واقعات سے جوڑ کر اس کو بھی کنڈیم کر رہے ہیں، 1857 کی جنگ آزادی کو جس میں مسلمانوں نے بڑی شہادتیں دی تھیں۔ اچھا، اب جو فیصلے آ رہے ہیں ان کا تیا پانچا ہو رہا ہے کہ بھئی ایک طرف گواہ کہا جا رہا ہے کہ جی یہ جھوٹے ہیں، جھوٹ بولا انہوں نے، اس لیے کچھ لوگوں کو بری کیا جا رہا ہے، ان کی گواہی جھوٹی ثابت ہوئی، انہی گواہوں کی باقی چیز کو سچ مان کر سزائیں دی جا رہی ہیں۔ تو یہ اوپر تک عدالتوں میں جب گیا، کہیں انصاف ہو گیا تو یہ سارے کیس اڑ جانے ہیں، ثاقب بشیر جیسے سینئر کورٹ رپورٹر بھی کہہ رہے ہیں۔ اور یہ تاریخ میں نہیں ہوتا کبھی، پاکستان کی بھی تاریخ میں بڑی بری تاریخ ہے ہماری انصاف کی، مگر اس میں بھی نہیں ہوتا کہ ایک گواہ جو جھوٹا ثابت ہو جائے، عدالت خود لکھ رہی ہو کہ اس نے یہاں تک جھوٹ بولا ہے تو اس کی باقی گواہی کو مان لیا جائے یا اس پر 10 سال کی سزا دے دی جائے، کیونکہ وہ ساری اس کی گواہی پھر مشکوک ہو جاتی ہے کہ یہ ثابت ہو گیا کہ فواد چودھری وہاں نہیں تھے، اس پہ جھوٹ بولا ہے، اس نے شام قریشی کے حوالے سے جھوٹ بولا ہے، اس نے فلاں زین قریشی کے بارے میں بھی غلط بات کی، اس میں تو یہ چیزیں جھول ہیں، لیکن باقیوں کو سزا دے دیں۔ اسی طرح زرتاج گل صاحبہ کے حوالے سے جو گواہی آئی،
اس کو نہیں مانا گیا کہ آپ جے آئی ٹی میں کیوں نہیں پیش ہوئے. تو پھر بھائی جے آئی ٹی میں پیش ہونا اگر لازمی تھا تو پھر جے آئی ٹی فیصلہ سنا دیتی. عدالتیں کس لیے ہیں کہ عدالت میں پیش ہو کے کہنے کہ زرتاج گل کے بارے میں یہ سارے گواہی جو ہے جو حکومتی سطح پر یہ پروسیکیوشن کی جھوٹی ہے, وہ اپنے دفاع میں گواہ لا رہی ہیں, ان کو مانا ہی نہیں جا رہا. بیرسٹر علی ظفر کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بیک ڈور مذاکرات ہو رہے ہیں. آنے والے دنوں میں بشرا بی بی کی رہائی ہوتے دیکھیں گے. یہ انور رضا صاحب نے یہ خبر دی ہے پبلک نیوز پر. میں نے آپ سے عرض کیا کہ واقفان حال اس طرح کی باتیں بتا رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کچھ ماحول آپ کو بدلتا نظر آئے گا. تو خبریں تو کچھ اس طرف اشارہ کر رہی ہیں. باقی دیکھتے ہیں جی کہ کس طرف حالات جاتے ہیں. جو بھی ہوگا انشاءاللہ آپ کو اس حوالے سے آگاہ رکھیں گے. آخر میں 2 اور خبریں صرف جلدی میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. ایک تو یہ کہ اسلام آباد سے بڑی خبر آئی ہے, دہشت گردی کی بڑی کارروائی کو ناکام بنایا گیا ہے. اسلام آباد میں یوم دفاع سے قبل حملے کی منصوبہ بندی ناکام, خودکش بمبار کو گرفتار کیا گیا ہے. اس کے علاوہ الیکشن کمیشن کو زرتاج گل کے خلاف کارروائی سے بھی روک دیا گیا ہے. تو یہ بھی ایک خبر آئی ہے. اور پشاور ہائی کورٹ سے یہ فیصلہ آیا, الیکشن کمیشن آف پاکستان کو رہنما پاکستان تحریک انصاف زرتاج گل کے خلاف مزید کارروائی سے روک دیا گیا ہے. اور الیکشن کمیشن کے نااہلی فیصلے کے خلاف درخواست پر سماعت پشاور ہائی کورٹ کی جسٹس وقار احمد اور جسٹس اعجاز خان پر مشتمل بینچ نے کی. تو کچھ یہ پازیٹیو خبریں تحریک انصاف کے حوالے سے آئی ہیں, اور دیگر خبریں جو ہیں خاص طور پہ حامد میر صاحب وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا. اللہ حافظ.